ہمیشہ یاد رکھیں یم سات نا اہل اینا یت جائی خالن، وہ نا اہل نا اہلی کی ہی باتیں کرے گا، اس نا اہل سے آپ اچھی توقع نہیں کر سکتے، اس نا اہل سے آپ اہل السنہ والجماعت کے لیے خیر کی امید نہیں رکھ سکتے، یوتن گو سکھ سن یمس اللہ تبارک و تعالی سن خوف آئیسے، اللہ تعالی سن خشیت آئیسے، نبی سبن ادب آئیسے، نبی سبن احترام آئیسے، اولیاء کاملین ہندس عزتس وقارس پر یس مرنت مٹن وول آئیسے، لہذا اس بات کا خیال رکھیں ذمہ داری شی منتظمین آسن، جو منتظمین ایسے افراد کو ڈائس پروائیڈ کرتے ہیں یمزن بد احتیاطی منز پتہ نہیں کیا سے کیا وہ کہہ جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی بچین ایسو اے ادب بے ادبی نہیں، سیدی اعلی حضرت نے تو یہاں تک لکھا ہے دون اگر پلو چاسن ارک آو گرد کس باقی چیز پلون چنا مال کھسن کیاش کھسن دبن نبی تاجدار سنین پلون خود مال یہ وانو دشو کفر، اس کو بھی سیدی اعلی حضرت نے کفر لکھا ہے، احانت توہین ہے، بلکہ دبن اگر میں مرنی شو نبی تاجدار سنس لباس نازس ات آو ایمک میلک آسار آئے آتمز دبیو ازن یہ مال چو ایم رٹ پناہ نبی تاجدار سنس لباس متحرس من، اس طرح ادب کے جملے لکھو ادب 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 با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب، ادب گاہی زیر آسمان از عرش نازکتر نفس گم کردمی آیت جنید و بایزید اینجا، یورش جنید بغدادی اسی یم سادش نبی سبجز دربار اسم زیون تیمو اس پنین شہر کاون حبس نفس اس کرن لٹی و شہت راون دون یہ زور شہت راون گست روز قیامت بے ادبی من شمار گست، ہائے کت گو سون سو ادب، اللہ تبارک و تعالی کرین یت امت اس پٹ انن رہم ورنہ چن کہاں بچن جائے، واللہ اس طرح کے فتنے اور آخر زمان کے فتنے بہت سخت ہیں، میں اپنی بات کی طرف واپس آتا ہوں، شخصاً کر سوال